खालिक कायनात ने वादी कश्मीर को बेशुमार नियामतों से नवाजा है। कुदरत ने कुरार्ज पर कहलाने वाले जन्नत को लहलहाते खेत और सरसब्ज़ शादाब वादियाँ इसकी झोली में डाली हैं। बेशक कायनात के मालिक ने वादी कश्मीर को शहर आफाक नज़ारों से माला माल किया है। इसके मचलते हुए आबशार, घने जंगल वादी के हुस्न में और भी इजाफा करते हैं। वादी को सदियों से सूफी और संतों की सरजमीन के इकलाब से नवाजा गया है। यहाँ कई बुलंद पाया रूहानी पेशवा और बुजुर्गान दीन पैदा हुए। इसके अलावा वादी कश्मीर में बेशुमार बुलंद पाया शायर भी पैदा हुए हैं। रसुल मीर इसी कारवां के एक ऐसा चमकता हुआ सितारा है जिसका कलाम रहती दुनिया तक हर धड़कने वाले दिल को धड़काता रहेगा। प्रोफेसर गुलाम मोहम्मद शाद अपनी किताब कुलियात रसुल मीर में रकम दराज हैं कि रसुल मीर शाहबाद डूरू कस्बे के मीर मैदान मोहल्ले में पैदा हुए। प्रोफेसर गुलाम मोहम्मद शाद रसुल मीर के कुछ अशार का हवाला भी देते हैं। दूरी बिहत रसुल मीर शुवना अंजार सुशरोजान शाहबाद दूर लोलो। रसुल मीर ने कश्मीरी गजल गोई को एक नया रंग दिया है। इस जमाने में कश्मीरी शायरी में तसव्वुफ का ज्यादा तसल्लुत था। उस जमाने में अमूमन सूफियाना शायरी को पसंद किया जाता था और अक्सर शोरा अपनी शायरी में आरफाना कलाम को ही तरजीह देते थे। लेकिन रसुल मीर ने आम रविश को छोड़कर कश्मीरी शायरी को तसव्वुफ के रिवायती इजहार से फारिग करके रुमानी रंग से आशना कर दिया और अपने ख्यालात का इजहार कुछ इस तरह करते हैं। वलई कस्तूरिये पूर्वई का मीरिये चोम पकमई फर्जनुमई दूरिये आत्मतन वुलुल पे खुदसान चक्कसान टिकदार कसाबस ग्राई चकई मारा कातरिस मस्तस मुख्तशुबी हूरिये वलई कस्तूरिये और मैदा नीरिये। रसुल मीर ने अपने जमाने की किसी पेशरो शायर की तकलीद नहीं की। रसुल वन नाज किताब ये वन चान गमई आसिकस ताबी जवाब चाव मई जामी जमई। रसुल मीर शाहबादी अश्किया शायरी का इमाम समझा जाता है। रसुल मीर शाहबादी 19वीं सदी का अहद साज मजाजी शायर होने का अपना एक अलग मुनफरद मकाम रखने वाला शायरी बेबदल है। मीर ने अपने ज़माने के किसी भी पेशरव शायर की तकलीद नहीं की, जबकि उस वक़्त कश्मीरी शेर व अदब के मुमताज़ उस्ताद दम महमूद गामी भी आम ख़ास में मकबूल हो चुके थे। रसुल मीर ने एक अदबी और समाजी बागी शायर होने के दावा के साथ मोतबर दलील भी पेश की है। अदबी नकादों का मानना है कि रसुल मीर ने ही कश्मीरी शायरी को तसव्वुफ के रवायती इजहार से फारिग करके रोमानवी रंग के लतीफ़ मकामात से आशना कर दिया है। कहते हैं बुथे पे थो तुल निकाब तो लखना वह बखमई या गुना याची सवाब
چاو مئی جامی جمئی ساقیہ لوب لباب چاو مئی جامی جمئی۔ رسول میر کا مسکن ڈورو شاہباد کے خانقاہ کے ساتھ ہے۔ جہاں رسول میر کے کلام میں مجازی عنصر کثرت سے پایا جاتا ہے، وہاں کہیں کہیں عارفانہ اور عشق حقیقی کا تذکرہ بھی ان کے کلام میں جھلکتا ہے۔ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مد نظر رکھ کر میں نے یہ شاعری کی ہے، کیونکہ وہ رحمتاً للعالمین ہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ یہ قبر پر بھی وہاں نزدیک لکھا ہے کہ رسول چھُ زٲنِتھ دین تو مذہب رخت ظلم کو زانی کا گو کفر تے اسلام نگارو۔ یہ تو آپ عالموں پر چھوڑ دیے، انسانیت چاہتا ہوں۔ بعد میں اقبال پیدا ہوئے، انہوں نے کہتا ہے اے آدمیت احترام آدمی باخبر شو از مقام آدمی۔ جو بھی کوئی بندہ ہے خدا کا، اس کے اس ماتھے میں خدا کا نور ہے۔ اسی وجہ سے پھر شیخ العالم نے بھی اسی سے اس کا ایک نقطہ ابھارا ہے، وہ کہتے ہیں محمد تو سور یار برحق زنزرک تمن نش اندن دنیا کی نائے۔ پھر دنیا میں کوئی تفرقہ نہیں رہے گا، انسانیت کا بول بالا ہوگا، مشرق مغرب ایک ہو جائیں گے، اور انسانیت کا یہ درس جو رسول میر صاحب نے دیا ہے یہ تو آفاقی ہے۔ اس وجہ سے میں ان کو آج یہاں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ دوسری قسم کی غزلوں میں رسول میر کی وہ غزلیں آتی ہیں جو آپ نے مرد کی طرف سے لکھی ہے، اور مخاطب عورت سے۔ اس قسم کی کامیاب غزل لکھنے میں رسول میر بے مثال ہے۔ وہ عورت ہی کو نہیں بلکہ اس ذات کے مخصوص اور دیکھے بالے افراد سے مخاطب ہوتے ہیں۔ کمال فن یہ ہے کہ ایسے نازک موقع پر عاشقانہ دلیروں اور شوقیوں کے باوجود بہت حد تک محفوظ رہتے ہیں۔ مثلاً شوری شاباش چاند کو چھائی لو رازے کے زیادہ ناز کیا رسم کردن ہیائی رہی چشم بد نشستن۔ اے راجکماری جیسی ہندی دیوی ہے، خوبصورت گردن ہنس کی طرح ہے، اے خدا اس کو چشم بد سے بچائیو، تیری بارگاہ میں کیا کمی ہوگی۔ رسول میر کی شاعری کی دوسری ممتاز خصوصیت سراپا نگاری ہے۔ اگرچہ وہ معاشروں کے اوصاف میں تشبیہ مکرر بیان کرتے ہیں اور وہ بالکل نئی بھی نہیں ہوتی، لیکن طرز بیان میں ایسی کیفیت پیدا کرتے ہیں وہ فی الواقع نئی اور نادر معلوم ہوتی ہے۔ غزل گوئی میں ان کی خدمات کو سراہتے ہوئے محکمہ اطلاعات ہر سال رسول میر کی یاد میں ایک محفل کا انعقاد کرتے ہیں، جس میں مقررین نہ صرف غزل کے تئیں میر کی خدمات پر روشنی ڈالتے ہیں بلکہ رسول میر کی یاد میں ان کے کلام کو بھی آج کے گلوکار اپنی آواز سے یہاں موجود لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ دپان نامی سخنور محمود گانین وچ اکہ دہ تازہ بالغ رسول میر تو تسند روح رکان وچت ونن امس جان مرگی ہند کیرن، مگر آسو یہ اخ زبردست شاعر۔ 19ویں صدی ہندن آخری ایامن مز 19ویں صدی ہندن آخری ایامن مز ون معروف کوشر شاعر محی الدین مسکین صاحبن کیا ونن خصوصاً اوس وستاد یگانہ سو شاہ میر شاہ بادی در زمانہ گۄڈنیُکُے سُہ موضوع تباہ اوس وستاد کامل بروحش رحمت افاد نازل کٲشرِ زبانہِ ہُنٛد گۄڈنیُکُے تباریخ تہٕ کٲشرِ شاعری ہُنٛد اولین تذکر لیکھن وٲلۍ عبداللہ احد آزادن پوو اسہِ ہٮ۪س کیٛاہ ہٮ۪س زِ رسول میر اوسوٕ تغزل خٲطرٕ یعنی غزل نٲلۍ شاعر زٲژ سٕنٛدِ خاص الخاص مزاج خٲطرٕ بہتریٖن دل تہٕ دٮ۪ماغ ہٮ۪تھ دُنیاہس آمُت۔ ازل لٲنۍ چھُنہٕ آز تام کٲشُر غزل لیکھنس منٛز میٖر شاہ آبادیس ہیوٗ رۄتبہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ کٲشرِس شٲعرس عطا کوٚرمُت۔ پتہٕ کوٚرُس شاعرِ کشمیٖر محجوٗر صٲبن عقیٖدتُک
حقیقت پسند خراج پیش یمن لفظن من محجور صاحب ونان میر سند پرون مس برنگن بانن میر سند پرون مس برنگن بانن تی کدن تراو مائی خانن من محجور بغراو کھت پیمانن جائے کے درست کجستانن من کیا کروں لیکن یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ رسول میر شاہ آبادی 19ویں صدی کے عہد ساز مزاجی شاعر ہونے کا اپنا ایک الگ اور منفرد مقام رکھنے والے شاعر ہیں، اور اس حقیقت سے کسی کو انکار نہیں ہو سکتا۔ مجھے خوشی ہے کہ پچھلے 12 سال سے جب سے میں نے ڈورو شاہ آباد کی نمائندگی لوگوں نے مجھے دی ہے، تب سے ہم نے کوشش کی اور لگاتار 12 سال سے ہم ان کے یوم ولادت کے نام پر، حالانکہ ہمارے پاس کوئی کنفرم ڈیٹ موصول نہیں ہو پایا، مگر پھر بھی جو پچھلے زمانوں کے مطابق بتایا گیا،
कोई जुलाई के महीने में ये दिन मनाया जाता था, तो हमने जुलाई में ही इस महीने को ऑर्गेनाइज़ किया और लगातार 2003 से 2014 तक हमने कोशिश की कि किसी भी साल में ये मिस ना होने पाए। मैं मशकूर हूँ रियासती कल्चर एकेडमी, इंफॉर्मेशन, दूरदर्शन, टूरिज़म डिपार्टमेंट का, जिन्होंने इसमें ताउन दिया और हम ये मुमकिन बना पाए लोगों के लिए कि हम रसूल मीर साहब के दिन को मना सके, जिसमें हज़ारों की तादाद में हमारे इस इलाके के लोग, साउथ कश्मीर के लोग इसमें हिस्सा लेते हैं। और यहाँ के बच्चे, मैंने इसमें ये भी महसूस किया कि आज के बच्चों में भी काफ़ी टैलेंट है, और अगर उसको स्टेज पर अहम किया जाए, रसूल मीर साहब के नाम से, महमूद गामी साहब के नाम से जो इसी इलाके में पैदा हुए, असद मीर साहब के नाम से, और भी कई सारे गुनमात पैदा हुए हैं इस शाहबाद डूरू में, जिनका नाम लेना इकट्ठे मुमकिन नहीं है। मगर एक हिसास इलाका है ये, एक ज़रख़ेज़ इलाका ये रहा है, जहाँ एक तरह पूरी रियासत, खासकर कश्मीर वादी में इस तरह के लोग पैदा हुए हैं। वहाँ साउथ कश्मीर के इस एक्सट्रीम साउथ एरिया में, जिसको डूरू शाहबाद कहते हैं, इसमें जगह जगह शायरों ने जन्म लिया है, जगह जगह बड़े बड़े फ़कीरों ने जन्म लिया है, और उनमें से एक गर्म मिजाज तबीयत के और कम उम्र में उन्होंने रहलत पाई है, जिनको रसूल मीर साहब कहते हैं।